اسلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہیں جس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ مرغی کی مہک کو نہایت آسان طریقے سے ختم کیا جا سکتا ہے۔ مرغی کی مہک کو بآسانی ختم کرنے کے لیے اسے آپ تقریباً 10 سے 15 منٹ تک نیم گرم پانی میں بھگو دیں اور اس میں آدھا چمچ سوڈے کا ڈال دیجئے۔ اسے ڈالنے کے بعد اسے اچھی طرح سے دھو لیجئے۔ اس عمل سے آپ کے جو مرغی کی مہک ہوگی اس کی مہک اچھی طرح سے دور ہو جائے گی، اور نہ صرف مہک دور ہوگی بلکہ آپ کی مرغی بھی انشاءاللہ لذیذ بنے گی۔ امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، اور اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو عقیل حسن چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور تاکہ نئی ویڈیوز آنے والی آپ تک بآسانی طریقے سے پہنچ سکیں، اور لوگوں کو بھی یہ ہماری ویڈیو شیئر کریں، اور ہمیں کمنٹس میں اور لائک اور ڈس لائک کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آ رہی ہے یا نہیں، اور اپنا بتا دیجئے، لائک کیجئے، ڈس لائک کیجئے، یہ کمنٹ میں بتا دیجئے۔ کوئی آپ کے پاس اگر سوال ہو اس بارے میں تو اپنا اور اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیے، اور ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔